अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, अल्लाह ताला के फ़ज़ल व करम से उम्मीदवार हूँ कि तमाम चाहने वाले बहन व भाई सेहत व तंदुरुस्ती के साथ साथ ईमान की बेहतरीन हालत में होंगे। मौका संभल नहीं पाता, कुछ हालात व वाक़यात ऐसे आ चुके हैं कि चैनल को मौका नहीं मिलता अपने चाहने वालों के लिए कोई अमल पेश कर दिया जाए। पर जो चाहने वाले होंगे वो मुस्तनद सिदरी आमालों के लिए साथ साथ चलते रहेंगे। इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ चैनल के लिए जो टारगेट रखा जा चुका है वो टारगेट जब भी पूरा हुआ सब्सक्राइब्स की वजह से, तो इंशाअल्लाह फिर बराह रास्त तजर्बे किए जाएंगे। बराह रास्त वो आमाल पेश किए जाएंगे जिन आमालों का बज़ाते खुद मैं आमिल हूँ। यूरोप वाले, मगरिब वाले इंशाअल्लाह उससे बढ़कर आमाल अल्लाह रब्बुल करीम ने हमारे असातिज़ाए कराम रहिमहुमुल्लाह अलैह और जो हयात हैं उनकी तवस्सुत से हमें अता फ़रमाए हैं और अल्लाह के फ़ज़ल से उनके आमिल भी हैं। तो इंशाअल्लाह जो टारगेट रखा है वो जब भी पूरा हुआ तो उसके बाद फिर तावीज़ लिखना, इस तरतीब से वीडियो बनाना ये छोड़ दिया जाएगा और फिर तजर्बे किए जाएंगे, बराह रास्त तजर्बे किए जाएंगे ताकि क़ारीन, चाहने वाले नाज़रीन कराम अहसन तरीक़े से बेहतरीन और बाइजाज़त आता हुए इल्म से बखूबी फ़वाइद उठा सकें और अपने इलाक़ों में, अपने ज़माने में बेहतरीन व अच्छे आमिल बन सकें। बस सिर्फ़ शर्त यह है नाज़रीन कराम कि जो अहले सुन्नत वल जमात, हनफी या देवबंदी या बरेलवी हो, उन्हें पाकदामनी, तक़वा, हलाल रिज़्क़ की जुस्तजू करनी चाहिए। तो इंशाअल्लाह उनके हाथों से, उनके ज़ुबानों से सारे वज़ाइफ, दम वग़ैरह और तावीज़ात वग़ैरह चलने शुरू हो जाएंगे और फिर ऐसे चलेंगे कि उनकी औलादों तक इसके फ्यूज़ात पहुँचते रहेंगे। नाज़रीन कराम, ये जो नक्श पेश कर दिया है जो कि स्क्रीन पर नज़र आ रहा है, ये नक्श मुअज़्ज़म या वदूदु का है। इसम या वदूदु के अफ़ाल, फ़वाइद, फ्यूज़ात, कमालात से हर एक वाक़िफ़ है। पर यह जो पेश कर दिया यह इंतहाई चलने वाला तावीज़ मुबारक हैं। इंशाअल्लाह चलाए फ्यूज़ात से मुस्तफ़ीद हो और दुआओं में हमें खुसूसी याद रखा जाए। बस ख़याल ये रहें कि हमेशा जायज़ अमर को, शरई अमर को देखा जाए ताकि दुनिया में भी सरख़ुरू रह सको और उखरवी ज़िंदगी में मुहासिबा अदा न करना पड़े। नाज़रीन कराम, ये जो नक्श मुबारक देख रहे हो, एक आदत सफ़ेद कागज़ लेना है, उसको दो टुकड़ों में तक़सीम कर दिया जाए जिस पर 2 आदत तावीज़ लिखे जा सकें।
سب سے پہلے اسم محمد رحمت للعالمین رسول اکرم بابا جی صلی اللہ علیہ وسلم کا اسم لکھ دیا جائے۔ پھر اس کے بعد اسم یا ودود اس کو لکھ دیا جائے۔ سب سے پہلے تو یہ اسم مبارک لکھ دینا ہے، پھر اسم یا ودود کو شروع کر دیا جائے اور اس کے چاروں طرف بارڈر کی اضلاع پر یہ اسم مبارک لکھ دیا جائے۔ اس کے بعد بیچ کے خانے میں مطلوب، والدہ اور پھر جو ہے طالب اور والدہ کا نام لکھ دیا جائے۔ یحب فلاں بن فلاں علی حب فلاں بنت فلاں۔ جب یہ لکھ دیا تو اس کے بعد قصیدہ بردہ کا یہ شعر مبارک لکھ دیا جائے۔ جاءت لدعوته الاشجار ساجدہ تمشی الیہ علی ساق بلا قدم۔ جب یہ لکھ دیا تو اس کے بعد ناظرین کرام یہ طلسم لکھ دیا جائے۔ جب یہ طلسم ہو گیا تو یہاں پر مطلوب، والدہ کا نام، پھر یہ لکھ دیا جائے۔ اس کے بعد طالب، والدہ اور پھر یہ لکھ دیا جائے۔ ناظرین کرام جب یہ لکھ دیا تو بہترین خوشبودار عطر وغیرہ اس پر لگا دیے جائیں۔ ایک عدد تعویذ کو بند کر کے کسی بھی طریقے سے فولڈ کر دو اور طالب گلے میں پہن لے گا، چاہے زوجین کا معاملہ ہو، چاہے شادی کی غرض سے جائز محبت کا معاملہ ہو، چاہے بھائیوں میں اتفاق، بہنوں بھائیوں میں، والدین اولادوں میں اتفاق کا معاملہ ہو، چاہے نافرمان اولاد ہو، اسے فرما بردار بنانے کے لیے اس نقش کو استعمال میں لایا جا سکتا ہے۔ اور ایک عدد تعویذ پر عطر وغیرہ نہیں لگانا، اسے کھلا ہی چھوڑ دینا ہے۔ اسے کسی بھی طریقے سے دودھ میں گول کر وہ دودھ شربت یا چائے کے ذریعے مطلوب کو پلا دیا جائے۔ بس 2 عدد تعویذات کافی ہے، انشاءاللہ العزیز زندگی بھر کے لیے اللہ رب الکریم ایسے جوڑوں کو ہمیشہ فرما دے گا اور رب کائنات ان کی محبت کو آس پڑوس میں روشناس کرا دے گا۔ لوگ ان کی محبت، ان کے اتفاق و اتحاد کو دیکھ کر انتہائی حیرت میں پڑ جائیں گے۔ آزمائیں اس عمل کو، آزمانے کے بعد باقاعدہ ہر ایک بندہ اپنی ویڈیو بنا کر مجھے بھیج سکتا ہے، جو ویڈیو پھر میں چینل میں ڈال سکوں۔ انشاءاللہ خوشی ہو جائے گی، حیرت میں پڑ جاؤ گے کہ اتنا عظیم تحفہ۔ حیرت کی بات ہے کہ یہ ستری راز کس طرح میں چینل کی زینت بنا رہا ہوں۔ صرف خیال یہ رکھے کہ میری طرف سے جائز اموروں میں اجازت قلبی ہوگی چاہنے والوں کو، اور جائز امر نہ ہو تو میری طرف سے کوئی اجازت نہ ہوگی۔ اب ناظرین کرام لکھنا اس طریقے سے ہے کہ باوضو ہونا یہ شرط ہے، خوشبو لگانا شرط ہے، سیاہی وہ والی سیاہی استعمال میں لایا جائے جو کہ آسانی سے دودھ میں حل ہو سکے، چاہے جس رنگ کی بھی سیاہی ہو یا زعفران ہو، جو بھی بوقت ضرورت میسر آ سکے، لیکن اتنا ہو کہ احسن طریقے سے دودھ میں حل ہو سکے۔ تو انشاءاللہ العزیز اس کے کرامات، اس کے فیوزات کرنے والے کو حیرت میں مبتلا کر دے گی۔ یہ بہت بڑا راز پیش کر دیا، فوائد اٹھائیں اور ہمیں خصوصی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اسی کے ساتھ اپنے ناظرین کرام سے اجازت کا خواستگار رہوں گا
انشاءاللہ العزیز آنے والی ویڈیو بھی اسم یا ودود کی ہوگی، تو بھرپور فوائد اٹھائے اور احسن طریقے سے خلق خدا کی خدمت کیجیے۔ اللہ رب الکریم مجھ پر آپ تمام احباب پر خصوصی فضل و کرم فرمائیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گا، دیکھتے رہیے روحانی علاج گاہ عملیات گوہر۔ اللہ حافظ۔